एक और दुरूद है, اللهم صل على محمد النبي الأمي وأمهات المؤمنين وأهل بيته وذريته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. امام بخاری نے اس درود کو اپنی کتاب میں لکھا ہے اور فرمایا ہے کہ جب کوئی دعا کرو اور یہ چاہو کہ تمہاری اس دعا کو اللہ پاک بہت ہی بڑے میزان میں تولیں اور قبولیت کا شرف عطا فرمائیں تو اس درود کو پڑھو. یہ بخاری شریف میں موجود ہے, اللہم صل علی محمد النبی الامی و امہات المؤمنین و اہل بیتہ و ذریتہ کما صلیت علی ابراہیم انکا حمید مجید.